नाखुदा मस्जिद फिर से एक बार सवाल के कटघरे में। नाखुदा मस्जिद ना सिर्फ कोलकाता की बल्कि हिंदुस्तान की सबसे शानदार मस्जिदों में से एक है। कोलकाता की इस तारीखी और कदीमी मस्जिद पर कनाडा के बसने वाले तैसीर मोहम्मद, कोलकाता उनकी जन्मभूमि जगह है, मगर वो आज कनाडा में रहकर कौम और ईमान की बात आई तो वो अपने आप को रोक नहीं पाए। आइए इस वीडियो के माध्यम से देखते हैं कि नाखुदा मस्जिद के बारे में तैसीर मोहम्मद का क्या कहना है। हज़रात गिरामी अस्सलाम वालेकुम। नाखुदा मस्जिद का जो मसला मतवलियान, इमाम और मौज़िन के दरमियान जो भी रोनुमा हुआ उसको तकरीबन 1 महीना पूरा होने को आया है। इस बीच बहुत सारी बातें निकल करके सामने आई हैं, जिनमें मेरे हिसाब से जिस तरह से मैं देखता हूँ उनमें एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बुनियादी मसला है जिसको आप लोगों के सामने लाना ज़रूरी है। और क्योंकि ये हमारा बुनियादी मसला है, बुनियादी मसले से मुराद ये है कि हम मस्जिद नमाज़ पढ़ने जाते हैं, अपने सुकून क़ल्ब के लिए जाते हैं। हम मस्जिद अपनी दीनी पैरवी करने के लिए जाते हैं। हमें दीनी जो हमारी रूहानी जो प्यास होती है उसको बुझाने के लिए जाते हैं। और हम वहाँ जा कर के हमारे जो दीनी उमूर है उसमें नमाज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, जहाँ पे हम जाकर के एक इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं और उस इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं। उस इमाम के सिलसिले में मुझे चंद एक बात करनी थी, क्योंकि बहुत सारे ऑडियो क्लिप्स जो हैं समाज में घूम रहे हैं और सोशल मीडिया में घूम रही हैं और हमारे तक भी वो पहुंची, तो मुझे बहुत ही अफसोस हुआ, मैं हैरान रह गया। इनफैक्ट इस तरह की ऑडियो क्लिप के देख करके मुझे और कोई मसले से कोई है या नहीं है, वो सानवी चीज़ें हो जाएंगी। जो बुनियादी हमारा मसला है, जो मैं आप लोगों के सामने लाना चाहता हूँ, वो मसला ये है। मुझे एक ऑडियो क्लिप मिलता है, उस ऑडियो क्लिप के अंदर में शफ़ी साहब जो है किसी मुतवल्ली साहब से बात कर रहे हैं और उन्होंने एक अपने मुअज़्ज़िन के सिलसिले में एक राज अफ़शा किया है कि मुअज़्ज़िन जो है मस्जिद के मीनार पर ज़िना करते हुए पकड़ा गया और उसके शाहिद वो ख़ुद हैं, यानी इमाम साहब ख़ुद हैं, प्लस उसके शाहिद मुतवल्ली ख़ुद हैं। तो मेरा कहने का मतलब ये है, जब इमाम साहब और मुतवल्ली ये दोनों हज़रात गवाह हैं इस जुर्म के और मुअज़्ज़िन ने ये अंजाम दिया, उसने ज़िना की, तो उसको आप लोगों ने विद इमीडिएट इफ़ेक्ट माज़ूल क्यों नहीं किया? अगर आप दारुल हरम में रहते या दारुल इस्लाम में रहते तो उससे अगर वो शादीशुदा होता तो उसको आप पत्थर मार संगसार किया जाता। अगर बैचलर होता उसको 100 कोड़े लगाए जाते। चलिए आप दारुल हरम में हैं, आपने उसको इमीडिएटली माज़ूल क्यों नहीं किया? इस बात का आप जवाब दीजिएगा। उसके बाद आप इमाम होकर आपने अपना एतबार उस राज को आपने छुपा कर रखा। इमाम साहब आपने उस राज को छुपा कर रखा और उसी मुअज़्ज़िन से आपने अज़ान दिलवाई, उसी मुअज़्ज़िन से आपने बहुत सारे दीनी फ़राइज़ अंजाम दिलवाए, उसी मुअज़्ज़िन के राज को आपने छुपा कर रखा और इवेंचुअली क्या हुआ कि आपका अपना पास भी जाता रहा। आपने अपना एतबार खोया, अपना रुतबा खोया, अपना मर्तबा खोया। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपने किस तरह इस बात को इजाज़त दी। अगर आपने इस बात को इजाज़त दी तो आप भी, वो तो एक जुर्म, वो तो मुजरिम था ही, आप भी उसके जुर्म में शरीक हुए, आप भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं। आपने भी अपना एतबार खोया, आपने भी झूठ बोला, आपने भी गलत चीज़ को सपोर्ट किया, तो आप इमाम कैसे रह सकते हैं? वो तो मुअज़्ज़िन नहीं रह सकता, नो डाउट, हटा देना चाहिए उसे। आप कैसे रह सकते हैं मुअज़्ज़िन, इमाम? मुतवल्ली साहब आप क्या कर रहे थे? आपके आँख के सामने आप शाहिद हैं इस चीज़ के, और आपके सामने ऐसा होता तो आपने क्या किया इस चीज़ को लेकर के? आप इस बात का जवाब दें। यानी कि मुअज़्ज़िन भी चोर, इमाम भी चोर और मुतवल्ली भी चोर, सब के सब चोर। आप हमारी क्या रहनुमाई करेंगे? आप मुझे इस बात का जवाब दीजिए।
اب ہماری کیا رہنا ہے؟ آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ بولتے نہیں ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اسلام نہ ہر وقت ریپیٹ ہوتا رہتا ہے، ایک سائیکل ہے ہمارے پاس میں، ہر وقت ہر دور میں کچھ نہ کچھ چیزیں ہوتی رہتی ہیں. 1420 سال پہلے اب کربلا ہوا تھا، آج بھی کربلا ہی ہے، آج بھی کربلا ہی ہے. یزیدیت کہاں کہاں ہے یہ اپنے آپ سے آپ دل پر ہاتھ رکھ کر گواہی دیجیے. یزیدیت ہے کہاں کہاں؟ مؤذن کے ساتھ میں ہے، امام کے ساتھ میں ہے، یا متولی کے ساتھ میں ہے. اور ہمارے جو مقتدی حضرات ہیں نماز پڑھنے کے لیے جا رہے ہیں، آپ حضرات کر کے آ رہے ہیں، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ آپ کی دینی رہنمائی نہیں ہوتی ہے. آپ کے پاس تو یہ سبق خبر گئی ہے، آپ کیوں نہیں جواب دیتے؟ آپ کیوں نہیں سامنے آتے ہیں؟ آپ کی دینی رہنمائی اس طرح کا امام کرے گا، اس طرح کا مؤذن کرے گا، اس طرح کے متولیان حضرات خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہیں گے؟ یعنی کہ مجھے لگتا ہے کہ یا ایک تو راز تھا مؤذن کا، وہ تو ڈسکلوز ہوا، امام صاحب کا بھی راز ڈسکلوز ہو گیا، متولی صاحب کا بھی کوئی راز ہے وہ بھی ڈسکلوز ہونے والا ہے. اس لیے متولی صاحب بھی خاموش ہیں، دوسرے کے کندھے بندوق رکھ کر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ بھائی ہمارے معاشرے سے ابوالکلام آزاد، مولانا محمد علی جوہر، اقبال جیسے لیڈران کیوں نہیں پیدا ہوتے ہیں؟ اس کا رسپانسبل کون ہے؟ جواب دیجیے آپ. ہماری جب نماز ہی قبول نہیں ہوگی، ہم مسجد کیوں جاتے ہیں؟ ہم نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں. جب ہماری نماز ہی قبول نہیں ہوگی، اللہ ہماری نماز ہی نہیں قبول کرے گا، تو ہمارے گھر میں بچے کیسے پیدا ہوں گے؟ ہمارا معاشرہ کیسا بنے گا؟ ہم ایک جھوٹے امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں، ایک زانی مؤذن کے پیچھے کی آواز کو سن کر کے ہم مسجد کی طرف جا رہے ہیں. اس بات کا آپ کو جواب دینا چاہیے. اس مسجد کے اندر میں ہماری ماں بہنیں سیکیور نہیں ہیں. اس کے اندر میں میری بہن بھی جاتی ہے کبھی کبھی، تو میری بہنیں بھی جاتی ہیں، میری محلے کی لڑکیاں بھی جاتی ہیں، ہمارے معاشرے کی بہنیں جاتی ہیں، مسلمان بہنیں جاتی ہیں، وہ بھی سیکیور نہیں ہیں. پتہ نہیں وہ مؤذن کس نظریے سے ہماری بہنوں کو دیکھ رہا ہوگا. اس بات کا جواب چاہیے، جواب دیں. آپ اس بات کا جواب دینا ہوگا. دس از اے مسٹ. یا متولی حضرات، یا آپ اس کے اوپر میں انویسٹیگیشن بیٹھائیں، اس کا فیصلہ آپ ضرور کریں. آپ انتظار کر رہے ہیں کہ سوشل میڈیا میں آپ کے پاس میں آپ کلیکٹیولی آپ اس اکٹھا کر کے آپ اس کے شفیق صاحب کے اگینسٹ میں آپ بات کو پھیلائیں. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی بھی تو کچھ ذمہ داری ہے نا. آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو آپ پورا کریں. متولی حضرات اکٹھا ہونے کے بعد میں ایک ریزولوشن لے کر کے ان کو ہٹایا جائے، یا اگر ہٹایا نہ بھی جائے تو ٹیمپریری طور پر معطل کیا جائے اور انویسٹیگیشن کمیٹی بیٹھائی جائے عالموں کے حساب سے، اور وہ اپنا فیصلہ دیں. مگر امیڈیٹلی برخاست ہونا چاہیے، اور وہ مؤذن تو مسجد سے 10 کلومیٹر دور رہنا چاہیے. ہمارا معاشرہ بگاڑ رہا ہے وہ مؤذن. اب دوسری بات آئیے امام صاحب کی بات. امام صاحب آپ کس طرح کے امام ہیں؟ مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے. ہم آپ کو امام کیا مانیں؟ آپ نے پہلی بات یہ کہ اپنا اعتبار کھویا، اپنا رتبہ کھویا، اپنا مرتبہ کھویا. ان تمام چیزوں کو کھونے کے بعد آپ کی آڈیو میں آپ گالیاں بک رہے ہیں، فحش کلام استعمال کر رہے ہیں. آپ میرے رہنما ہیں، آپ ہمارے رہبر ہیں، ہمارے اپنے بچے کو کیا پڑھائیں گے؟ یا ایسا امام بنو؟ یہ گالی میں نے پوری آڈیو سنی ہے. آپ لوگوں کے پاس آڈیو نہیں ہو تو مجھے کلک کریے گا، میں بھیج دوں گا آپ لوگوں کو آڈیو. ٹھیک ہے؟ آپ اپنا رتبہ کھو چکے ہیں. آپ با اعتبار شخص نہیں ہیں، باقدر شخص نہیں ہیں. آپ ایروگنٹ ہیں، آپ بد تہذیب ہیں، آپ بد کلام ہیں، آپ ریلائبل نہیں ہیں. ٹھیک ہے؟ آپ کہیں پر بھی فٹ نہیں کرتے ہیں کہ آپ امام رہ سکیں. تیسری بات متولی حضرات، آپ کے پاس میں کیا امام صاحب کے پاس میں کوئی کلپ ہے آپ کا جو آپ بول نہیں رہی ہیں؟ یا فحش لہجے میں آپ سے بات کرتا ہوں، کیا پھٹتی ہے آپ کی امام صاحب سے؟ یا بول نہیں پا رہے ہیں آپ کو ایک اسٹرانگ سٹینس لینا ہوگا. وہ زمانہ ہم بھول گئے. ہم 50 کلومیٹر ہم دور رہا کرتے تھے، تب بھی آتے تھے مولانا امام صابر صاحب کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے کہ بھائی میں چھوٹی مسجد میں نہیں جائیں گے، بھائی میری نماز نہیں ہوتی ہے صحیح سے، ہم بڑی مسجد میں پڑھیں گے نماز. وہ روحانیت کہاں سے لائیں گے اس نماز میں؟ تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز میں؟